हमारे साथ आज जो मौजूद हैं भाई मोहम्मद इरफान अलवानी और ये साहबजादे हैं जी, जिनका हमारे साथ इंटरव्यू है। मौलाना खालिद महमूद साहब के ये साहबजादे हैं और मौलाना अब्दुल रज़ाक साहब के पोते हैं और शेख रईसुल मुवहिदीन मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह अलैह के पढ़ पोते हैं। हम हज़रत के डेरे पे मौजूद हैं, तो हमारे बाकी तो तफसीलात हमने बड़ी अच्छी अंदाज से आपको दे दी गई। तो आज ये जो है ना, हज़रत के डेरे कहाँ हज़रत रहते थे, कहाँ उनके साहबजादे थे, कहाँ मस्जिद थी, कहाँ तुलाबा पढ़ते थे, कहाँ हज़रत हाल चलाते थे, कहाँ कुतब रखते थे, कहाँ हज़रत का आना जाना था, ये सब हमें तारफ़ करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। इरफान भाई खैरियत से हैं? जी से ठीक है, बहुत शुक्रिया जी, आपने कीमती वक्त दिया। तो हमें सबसे पहले ये जो इमारतें हैं इनके हवाले से हमें बता दें ताकि हमारे नाज़रीन को। भाई मोहम्मद हनीफ साहब कारी साहब, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आपकी बड़ी मेहरबानी, आप यहाँ पे आए हैं, मोस्ट वेलकम। ये हजरत हाजी अब्दुर्रहमान साहब का घर था जी। ये कहाँ से शुरू होते हैं? ये सारी वैसे तो आबाई जमीन सारी अपनी ही है, ठीक आप है यहाँ पे दिखा सकते हैं, ये सारी अपनी जमीन है जी। जी जी। वो डेरे जिस जगह पे हैं वोटर पेन लगा पड़ा है, एक उस दरख्त सामने, शायद कैमरा जूम करके आपको जी ना हो सके वहाँ पे। जी जी। और ये इसी तरह जाती है मेन रोड पे, मेन रोड क्रॉस कर जाती है। अच्छा, और ये ये जो हजरत हाजी अब्दुर्रहमान साहब का घर अच्छा, था ये जितने ये नज़र आ रही हैं सामने इमारतें, जी। जी। ये वाला घर। अच्छा, ये हाजी अब्दुर्रहमान साहब, हाजी अब्दुर्रहमान साहब जो हजरत साहब के जो साहबजादे थे, तो ये अब्दुर्रहमान साहब बड़े थे या मौलाना अब्दुल रज़ाक साहब बड़े थे? मौलाना अब्दुर्रहमान साहब अच्छा, मौलाना अब्दुर्रहमान साहब बड़े थे। जानशीन बेटे थे, और अच्छा। मौलाना अब्दुल रज़ाक साहब भी हजरत के जानशीन। इरफान भाई, आप वो जो हजरत की रहायश बता रहे थे वो किस जगह पे होती थी? ये सारी हजरत की रिहाइश थी, अच्छा, यहाँ ये से शुरू जहाँ होती थी, ये सीधी सीधी जाती थी अच्छा वहाँ मस्जिद तक। ये सारे पुराने कमरे थे और रिहाइश थी। अच्छा, तो हजरत की रहायश तो यहाँ थी, तो तुलबा की रहायशें किस? तलबा की रिहाइशें मस्जिद के आगे थी। अच्छा, ये जो आपको नाजरीन ये ईंटें नज़र आ रही हैं, ये भाई मोहम्मद इरफान साहब का बताना है कि हमने इसी जगह पे जहाँ हजरत की रहायश का थी पहले, अभी ख़त्म हो गई, इस जगह पे हम उलमा के लिए मेहमान खाना बनाना चाह रहे हैं। तो ये जैसे आपको बाउंड्री नज़र आ रही है, ये और ये जो घर नज़र आ रहा है आपको, ये नहीं कि सारा हजरत की रहायश गाह थी। तो अभी ये जहाँ हजरत की रहायश गाह थी, अभी इसमें कौन है उनके? अभी हम हैं जी, अच्छा अच्छा अभी हम हैं, और हमारी औलाद में जो पैदा हुए हैं जी। मोहम्मद हुसैन अली, उनका भी नाम रखा है। और हमारी दादी का ये शौक है और उनकी ये ख्वाहिश है कि ये जो बच्चे हुसैन अली, मोहम्मद आनसा और उमैर मुआविया हैं, जी, ये हजरत के सही जानशीन बने और माशाल्लाह अकाबरीन उलमा से। माशाल्लाह। हमने आपको इंशाअल्लाह। मौलाना अब्दुर्रहमान साहब का घर का वो दिखाया, जैसा कि ये उनके घर थे, और दूसरा हमने दिखाया कि ये मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह अलैह की अपनी रहायश गाह इस जगह भी थी, जो उन्होंने अपने बेटों के लिए बनाई। वो अभी तो सारी खैर नई बन चुकी हैं, लेकिन वो जगह जो है वो ये थी। तो अब आगे किस जगह जाना है? जी हाँ। हम इरफान भाई जिस जगह पे अभी हम खड़े हैं, क्योंकि मस्जिद के अंदर खड़े हैं, तो बाकी तो हमने चीज़ें कुछ बना भी ली हैं, ज़्यादातर तकरीबन हमने बना ली। तो ये जो मस्जिद है, तो क्या ये मस्जिद वही है जो हजरत के दौर में बनी, या नई है, या दीवारें वही हैं, रंग रोगन आया है? ये थोड़ी सी तफसील बता दें। ये जो मस्जिद है ना जी, जी। ये मस्जिद बिल्कुल हजरत मौला हुसैन अली रहमतुल्लाह अलैह की टाइम की ही मस्जिद। अच्छा। इसकी बुनियाद वही है, इसकी दीवारें वही हैं, सब कुछ। ठीक। सिर्फ और सिर्फ इसका ये जो आगे वाला हिस्सा है ना जी, हाँ जी। उन पिलरों के आगे, जो अच्छा। पिलर में वाली जगह पे दीवार होती थी, ठीक है। उसके आगे ये जो है ना जी, ये हमने सारा
تبدیل کی ہے، اس کو نیا بنایا۔ اچھا نیا تو مسجد چھوٹی تھی، جی اس کو کھلا کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اندر ہمیں ذرا دکھا دیں کہ یہاں پہ یہ 7 ہی کمرے تھے، جس میں لائبریری بھی تھی، حضرت کی کتب وغیرہ بھی تھی۔ اچھا مثلا یہ جو ہمیں 2 پلر نظر آ رہے ہیں یہ آپ نے ڈالے ہیں، باقی یہ بنیادیں جو ہیں یہ ساری مسجد جو اگلا سنادا ہے یہ وہی ہے، ان دیواروں کو نہیں چھیڑا گیا ہے، یہ حضرت کے دور کی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اور یہ جو محراب ہے، یہ محراب کو تھوڑا سا جو ہم آپ کو مسجد دکھا رہے ہیں، جیسا کہ ہمارے ساتھ بھائی عرفان صاحب تھے، انہوں نے یہ بڑی وضاحت کے ساتھ ہمیں سمجھایا اور بتایا ہے کہ یہ جو مسجد ہے یہ وہی مسجد ہے، کیونکہ جب ہم بنانے لگے تو ہمیں کہا گیا کہ یہ بہت بڑی ایک نشانی ہے، ان کی بنیادوں کو نہ چھیڑا جائے، تو جو اندر کی بنیادیں ہیں آپ کو دکھا سکیں تو یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے اس کو تھوڑی سی جگہ پہ بطور برآمدہ کے استعمال کیا گیا، تھوڑا سا بڑا کیا گیا، تو آپ کو دکھائیں تو یہ جو پلر آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ جو پلروں کی حدود ہے 2 پلر آئے ہیں کہ نیچے اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ وہ بنیادیں ہیں جو اس جگہ پہ تھی، اس سے پیچھے جو ہے وہ یہ ساری مسجد حضرت کے دور کی ہی ہے، یہ جو آگے ہیں یہ والی چیزیں یہ تھوڑا سا نئی بنائی گئی ہیں بعد میں، مگر یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں سے 2 پلر دیے گئے، یہ اس کی بنیاد تھی اور اس جگہ پہ انہوں نے پھر آگے بنائی۔ باقی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ محراب وہی ہے، یہ دیواریں وہی ہیں، لیکن یہ سیمنٹ یہ جو کچھ ہوا ہے اس پہ ہم نے کی ہے، باقی دیواریں وہی ہیں، چھت کو چینج کیا گیا ہے، اور وہ بہر جو ملبہ ہم نے آپ کو دکھاتے ہیں، وہ چھت سے جو چیزیں اتری ہیں یا جو اس دور میں کھڑکیاں نکلی تھی تو وہ وہاں بھی پڑی ہیں حضرت کے دور کی، اور یہ جو دروازہ ہے یہ حضرت کی لائبریری بھی تھی، اور سمجھ لیں یہاں جب طلباء کو پڑھاتے تھے تو آرام بھی کرتے تھے، تو ایک مسجد کے اندر سے یہ دیکھیں نا اس ہاتھ کے اندر دودھ کے اندر ہی ہے، کیونکہ یہاں تک مسجد تھی اس وقت، تو یہ دروازہ ادھر سے بھی تھا، اور اگر آپ دوسری سائڈ سے دکھاتے ہیں یہ دروازہ دوسری سائڈ کی طرف ہے، یہ مسجد کے باہر سے، ٹھیک ہے جی، وہ مسجد کے اندر سے کھلتا تھا، حضرت نے اندر جانا ہوتا تھا تو یہ باہر سے، اور یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ وہ لکڑیاں پرانے دور کی پڑی ہیں، یہ ساری حضرت کے دور کی پڑی ہیں جی، یہ وہی دروازے جو مسجد کے اندر لگی ہوئی تھے، یہ کھڑکیاں جو مسجد کے اندر لگی ہوئی تھی، یہ ساری حضرت کی دور کی ہیں جی، یہ نظارہ۔ اور یہاں پہ یہ جو کمرہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اچھا یہ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی یہ ایک دیوار نظر آ رہی ہے، اور کچھ اور بھی کمرے ہیں ساتھ، یہ جو نظر آ رہے ہیں یہ طلباء کی رہائشیں تھی، اس جگہ پہ کچھ پھر گئی ہیں، اسی جگہ پہ یہ نئی بنائی گئی، یہ رہائشیں جو ہے وہ دوبارہ تعمیر ہوئی، لیکن یہ جگہ بنیادیں اسی جگہ پہ تھی، جہاں یہ کپا لگی ہوئی ہے، یہ بہت زیادہ جہاں تک آپ نظر جا سکے آپ دیکھ سکیں، یہ سارے کے سارے مولانا حسین علی الوانی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ زمینیں ہیں، اور یہاں پہ اکثر جو ہے وہ گنا وغیرہ یہاں ہوتی تھی، تو چنے وغیرہ یہاں ہوتے تھے، یہ بہت دور تک آپ کو جہاں تک یہ نظر جا رہی ہے، جہاں تک کیمرہ آپ کو دکھا سکے، اور کیونکہ بہت زیادہ آگے ہیں کیمرے میں اتنا وہ نہیں زوم ہو رہا، تو یہ وہ جگہ ہیں جہاں حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ یہاں اپنا حل چلاتے، اور ان کے ساتھ جو ایک ملا برہان ان کے خادم ہوتے تھے، اور اسی طریقہ سے دوسری جو وہ شخصیت تھی کشمیر سے تھے، انور شاہ کشمیری ان کا نام تھا، تو وہ یہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نہیں تھے جو حضرت کے استاد تھے، یہ اور تھے، یہ خادم تھے،
ان کی قبر پہ بھی چلتے ہیں. بہرحال یہ جناب جو ہے نا وہ آپ کو میں یہ جو دکھا رہا ہوں یہ وہ جگہ ہیں جہاں حضرت ہل چلاتے تھے اور یہاں حضرت وہ اگاتے تھے اپنا گنا اللہ جو بھی. یہ حضرت کے موجودہ ڈیرے کی حالت ہے یہ. تو ہم انشاءاللہ آگے وہ چلتے ہیں, آپ کو سارا دیدار زیارت کرواتے ہیں. یہ نظارہ کریں جی, یہ حضرت رحمت اللہ علیہ کے ہم ڈیرے پہ موجود ہیں. یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت وہ مخالفت کی وجہ سے مخالفت کی گئی, ہجرت کر کے یہاں حضرت آ گئے اور یہاں پہ پاؤ ڈالا. اور اس جگہ پہ جو ہے وہ ہزاروں شخصیات, کوئی افغانستان سے آ رہا ہے, کوئی برما سے آ رہا ہے, کوئی جو ہے وہ مصر سے آ رہا ہے, کوئی سعودی عرب سے آ رہا ہے. تو وہ شخصیات یہاں آئیں اور انہوں نے اس زمین کی جو ہے وہ گندم کھائی ہے. یہ جو ہم آپ کو جگہ دکھا رہے ہیں تو وہاں کوئی شیخ القرآن بنا, کوئی شیخ المحدثین بنا, تو ایسے ایسے بڑی شخصیات یہاں آئیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت رحمت اللہ علیہ ہل چلاتے یا انہوں نے اپنا بہت بڑے شخصیت تھے اور اللہ تعالیٰ نے مال سے بڑا نوازا تھا. تو یہ وہ جگہ ہیں جی جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں.